पहली कॉल अब हम रिसीव करते हैं। अस्सलाम वालेकुम। अस्सलाम वालेकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू। वालेकुम अस्सलाम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू। भाई जी, मेरा नाम मोहम्मद जाबिर। मोहम्मद जाबिर साहब, खुशामदीद। क्या सवाल है भाई? सवाल यही है कि जैसे बच्चा पैदा होता है तो साथ साथ जो है इंतकाल हो जाता है, तो उसका क्या वलीमा कराना सही है? वलीमा अकीका होगा? हकीका जी, यानी सवाल ये है। पैदाइश के फौरी बाद हाँ, इंतकाल हो गया जी बच्चे जी का। जी जी, जैसे 1 घंटा बाद या मरा हुआ ही पैदा हुआ, इसके हवाले इंशाअल्लाह ताला। और कोई सवाल है जाबिर हाँ भाई? जी, एक सवाल ये है कि वो कुर्बानी का बकरा जो खरीदते हैं हम लोग जी कुर्बानी के नियत से जी कि इसको जो है रखेंगे, पालेंगे, उसके बाद में कुर्बानी करेंगे, जी और कुर्बानी से 1-2 महीना पहले उसकी तबीयत खराब हो गई, तो उस हालात में मतलब बहुत सारे गांव में आदमी लोग कहते हैं कि मतलब कुर्बानी के नियत से रखें, इसको जबा नहीं करेंगे, इसका गोश्त नहीं खाएंगे, और बहुत सारे कहते हैं कि ज्यादा तबीयत खराब है, मतलब कि बचने वाला नहीं है, तो इसको जबा करके इसके गोश्त को खा लिया जाए। तो अफजल कौन सा है, क्या करना चाहिए? उसकी कोई उम्मीद नहीं है बचने की या? जी जी जी, हाँ, कोई उम्मीद नहीं है बचने की। फिर खाएं, फिर क्या परेशानी क्या है? इंशाअल्लाह ताला लोगों के जो वहम होते हैं ना, उनकी तरफ नहीं जाना चाहिए कि वो जी चूँकि बीमार हो गया, इसके मतलब है कि इसमें प्रॉब्लम है, अगर ये खाएगा तो जो खाएगा वो बीमार हो जाएगा। इस तरह की बेकार बातें जो है ना, उन पर तवज्जो नहीं देनी चाहिए। ये जो कौमें छूत छात और इस तरह के वहमों पे बहुत चलती हैं ना, ये उनकी तरफ से हमारी तरफ कुछ चीज़ें आ गई ये हैं। सब गांव में ये सब है। जैसे हमने कुर्बानी के नियत से रखा, मसला ये है कि मैंने नियत से रखा है कि इसको कुर्बानी करेंगे, इसको। हाँ, कोई मसला नहीं है। अगर ज़ाहिर इंसान जानवर है, जानवर बीमार भी होता है, सेहतमंद भी होता है, और फौत भी हो जाता है, मर भी जाते हैं, तो अगर उसके बचने की कोई उम्मीद नहीं है तो फिर उसे ज़ाया करने की बजाय उसे ज़िबा करके उसको इस्तेमाल किया जाता है, और बग़ैर किसी खौफ के कोई नुकसान नहीं पहुँचेगा, उसकी वजह से कोई नुकसान नहीं पहुँचेगा। ये तो इत्मीनान, मुकम्मल इत्मीनान होना चाहिए भाई। लेकिन मौलाना अभी हमारे शेख साहब इसका अभी थोड़ी देर में जवाब दे देंगे भाई, तफसील से। आपको इंतज़ार कर लीजिए भाई। अस्सलाम वालेकुम। वालेकुम अस्सलाम व रहमतुल्लाहि व बरकातुहू। अगली कॉल लेते हैं। अस्सलाम वालेकुम। हेलो जी, अस्सलाम वालेकुम भाई। जी, वालेकुम सलाम रहमतुल्लाहि व बरकातुहू। जज़ाकल्लाह खैर। मौलाना साहब को फिर से मैं सलाम करता हूँ। अस्सलाम वालेकुम। शेख मोहम्मद मूसा साहब है हमारे साथ। क्या नाम है आपका भाई? जी, मेरा नाम मोहम्मद रऊफ है, मैं नेपाल से बोल रहा हूँ। नेपाल से हूँ, मैं तो यहीं पे बोलिए से बोल रहा हूँ। जी, यहाँ दोहा में है। रऊफ भाई, क्या सवाल है? मेरा सवाल है, इसमें थोड़ा सा क्या है कि थोड़ी सी वक्त लग सकता है, मैं जवाब देने से मेरे ख्याल से जवाब जब मौलाना देंगे तो उनको थोड़ा सा वजह मालूम हो जानी चाहिए पहले, उसके बाद ही सही जवाब मुझे मिल सकता है। तो आपकी बात जरा समझने में मुश्किल पेश आ रही है। चाहूँगा मैं जी। तो सवाल मेरा ये था कि जैसा कि मेरी 7 बच्चे हुई हैं, 7 औलाद हुई मेरी जी। तो इसमें से प्रॉब्लम ये हुआ कि अल्हम्दुलिल्लाह 3 बच्चे तो हमारे ठीक हैं, है ना, माशाल्लाह बहुत सेहतमंद है, ठीक अल्हम्दुलिल्लाह। और 4 बच्चे मेरे ऐसे हैं कि उनको एक जेनेटिक प्रॉब्लम है, बीमारी है हुई, जिसमें से 2 बच्चे मैंने खो दिए, है ना। और दो बच्चे फौत हो गए? जी, इंतकाल हो गए 2 बच्चे। जी, हाँ। और 2 बच्चे में एक बच्चे हमारे क्या बोलते हैं इसको, ऐसी कंडीशन में मतलब उनको जब सही जगह पे हॉस्पिटल पे ले जा करके उनको सारी पहले बीमारियों की बारे में बता करके मैंने डॉक्टरों से, उन्होंने मुझे फिर इंस्ट्रक्शन दिया, तो उनको बहुत सारी जांच वगैरह हुई, तो अल्हम्दुलिल्लाह वो बच्चे तो बच गए, है ना जी। अल्हम्दुलिल्लाह बहुत रिकवर हुआ बहुत काफी दिनों के बाद। तो उस दौरान में हुआ ये था कि मैंने एक दुआ मांगी थी अल्लाह ताला से कि अल्लाह अगर मेरे बच्चे ये ठीक हो जाते हैं तो मैं इसे एक हाफिज कुरान बनाऊंगा, जी, है ना। तो मेरा ये सवाल था कि इसमें कि बच्चे तो अल्हम्दुलिल्लाह ठीक हैं, बस एक दवाई है जो हमसे जिंदगी भर लेनी है जी, तो लेकिन क्या है कि वो कान से नहीं सुन पा रहा है। अच्छा, मसला यहाँ पे आ गया, पूरी बॉडी रिकवर हो गई है, एक जिंदा लाश था वो रिकवर हो गई है, लेकिन वो
कान से नहीं सुन पा रहा है, और उसका ऑपरेशन वगैरह बहुत बड़ा मतलब डॉक्टरों ने उनको ये किया था। तो अभी उस हालत में नहीं हूँ। मैं चाहता हूँ कि मैं इससे आगे छेड़छाड़ न करूँ उनके साथ में, है ना जी। एक सवाल ये था, और दूसरा सवाल मेरा ये था कि उसके बाद, ये तो तीसरे बच्चे की बात है, लेकिन चौथी बच्ची जो हाल फिलहाल में 4 महीने पहले पैदा हुई है, उसके साथ भी वही बीमारी है। तो ये हुआ था कि मैं जब इसकी बीमारी का सिम्टम मुझे पता चला, तो मैंने जो उसके साथ में जो उसके साथ इलाज हुआ, जो दवाई चली थी, मैंने उसके साथ शुरुआत की, और डॉक्टर के पास जाने के बाद डॉक्टर ने उनके रिपोर्ट के मुताबिक इसकी भी दवाई शुरू कर दी, और बाकी रिपोर्ट बाद में आई तो कंफर्म हो गया कि ये बीमारी है। तो अल्हम्दुलिल्लाह ये बच्ची भी मेरी यही ठीक है, प्रॉब्लम नहीं है, बस वो भी उसी दवाई पे डिपेंड हो गई है। तो ये बच्ची फिलहाल उससे बेहतर है, अल्हम्दुलिल्लाह, कोई प्रॉब्लम नहीं है। अल्लाह ताला मुकम्मल सेहत अता फरमाए। जी। तो मेरा सवाल ये था, दूसरा सवाल ये था कि मेरे साथ बार बार ऐसा हो रहा है, जिसमें 7 बच्चे में मेरे 3 बच्चे नॉर्मल हैं, 4 बच्चे के साथ ऐसा हुआ है जिसमें 2 बच्चे मैं खो भी चुका हूँ जी। तो जब बच्चा होता है, जब डिलीवरी होती है या बच्चे जब रहते हैं, तो मुझे ये डर लगा रहता है, या मुझे या मेरी बीवी को या बाकी मेरे अपने रिश्तेदारों को, कि पता नहीं ये बच्चा कैसा होगा, ठीक होगा या नहीं होगा। सही। तो ये हमेशा डर लगा रहता है, और अभी तक मैंने कभी भी फैमिली प्लानिंग नहीं किया, ऑपरेशन नहीं करवाया, इस वजह से कि इस्लाम में इस चीज को हराम करार दिया गया है जी। तो मेरा सवाल यही था कि इस कंडीशन में, जो कि मेरे साथ बार बार ऐसा हो रहा है, 7 में से सिर्फ 3 नॉर्मल, बाकी इस तरह से हैं, तो मैं फैमिली प्लानिंग कर सकता हूँ या नहीं कर सकता हूँ, या मैं ऑपरेशन जो परमानेंट जो ब्लॉक है वो कर सकता हूँ कि नहीं कर सकता हूँ? मेरा सवाल ये था। इसमें इस्लाम में इज्तिमाई तौर पर फैमिली प्लानिंग की ममानियत है, लेकिन इंडिविजुअली हर एक केस को अलग अलग देख के फैसला किया जा सकता है, और उस पर पाबंदी लगाई जा सकती है, इससे बच्चों की पैदाइश को रोका जा सकता है इंडिविजुअली। जो हराम है, जो करार दिया गया कि नहीं आप पाबंदी नहीं लगा सकते, वो इज्तिमाई तौर पे है, इज्तिमाई पाबंदी की बात नहीं हो रही। अब यहाँ चूँकि आपका एक मसला एक ख़ास बीमारी के साथ अटैच है, तो इसलिए इसमें यहाँ गुंजाइश निकलती है। लेकिन अब हमारे शेख साहब जो तफसीली जवाब दर इंतजार फरमा लीजिए कि भाई। हालांकि फिर इसमें देखिए, इसमें बात ये भी था कि बच्चे क्या होता है ना, जब भी सब सारे बच्चों का यही कंडीशन रहा है कि वो 1.5 महीने के बाद उसे बीमारी शुरू होती है, जैसे वो सीजर झटके होते थे, वो झटके और 3 साढ़े 3 महीने में खत्म हो जाते थे वो, है ना जी। वो तो तफसीलात में हम दार के उसका कोई इफादियत यहाँ प्रोग्राम सवाल के जवाब के हवाले से नहीं होगी, लेकिन जो मसला आपने बयान किया है माशाल्लाह तफसील से बयान किया है, तो इंशाअल्लाह इसमें गुंजाइश मौजूद है, और मौलाना इसका तफसील से जवाब दे देते हैं इंशाअल्लाह जी। बहुत शुक्रिया भैया आपका, बारक फी अल्लाह जी। और अगली कॉल लेते हैं। अस्सलाम वालेकुम। जी वालेकुम सलाम व रहमतुल्लाहि व बरकातहू। मेरा नाम अमजद इकबाल है जी। अमजद भाई, सर सवाल एक ये है कि जो मैं मिसाल के तौर पर इधर कतर में, अगर मैं यहाँ से जाना चाहता हूँ उम्रे पे, तो पाकिस्तान से मेरी वाइफ जो है वो उम्रे पे आना चाह रही है, तो वो जो महरम होता है वो आजकल तो 1-2 आदमी तो आते नहीं है, पूरा वो ग्रुप आता है, ठीक है। तो महरम जो है वो कितनी एज की उम्र औरत हो तो उसके लिए जरूरी है, या दूसरा नहीं है, तो क्या ये जो उम्रे का सफर है इसके लिए भी महरम जरूरी है? अच्छा, इसमें ज़रा कभी ऐसा हुआ कि आपकी अहलिया यहाँ आई हो, कभी हुआ या नहीं आई? नहीं, अभी तक तो नहीं आई, तो इंशाल्लाह इरादा तो है। अल्लाह ताला उन्हें खैरियत से लाए। और मसला पता क्या है कि ये महरम के साथ होने वाला मसला, ये सिर्फ जब उम्रा और हज की बात आती है वहाँ पर आके इसको छेड़ा जाता है, वरना दुनिया में ख़वातीन इंडिया जा रही हैं, पाकिस्तान जा रही हैं, इधर जा रही हैं, उधर जा रही हैं, उसको कोई नहीं पूछता कि महरम होना चाहिए या नहीं। बहरहाल जवाब आ जाएगा अमजद भाई। और कुछ सवाल है? मेरी बच्ची वो दाखिल हुई है लाहौर में, तो वो उनको लेकर लाहौर तक चली गई है। जब वो यानी कि 700-800 किलोमीटर का सफर है, 700 के 600 किलोमीटर का सफर है। जी जी। तो दूसरा नहीं, हर जगह होता है, हर जगह जा रहे होते हैं, लेकिन सिर्फ उम्रे के आके ये सवाल खड़ा कर देते हैं। और दूसरा सवाल ये है कि एक आदमी अपना क्या कहते हैं उसका ऊपर वाले बेड पे है, लेकिन जो नीचे वाले बेड वाला आदमी है ना,
تو وہ کیا ہے کہ قرآن پاک پڑھتا ہے اور اس کو اسی جگہ میں رکھتا بھی ہے. تو وہ جو اوپر والا آدمی ہے وہ بولتا ہے یار میں اس سے بہت پریشان ہوں, اس کو 2-3 دفعہ بولا بھی ہے کہ قرآن پاک جو ہے وہ کل دو کسی اور جگہ میں شفٹ کر دو, تو میں اوپر ہوتا ہے میں گناہگار تو نہیں ہو جائے گا. اچھی بات ہے. نیچے والے کو اللہ تعالیٰ ہدایت دے. روم میں جگہ بھی بہت کم ہوتی ہے نا, تو جی جی 6-7 وہ دونوں آپس میں تبادلہ کرنے کے لیے نہیں تیار, نیچے والے اوپر چلے جائیں, اوپر والے نیچے والا بیڈ کوئی بھی نہیں چھوڑتا ہے. اچھا یہ بھی مسئلہ ہوتا ہوگا. جی ضرور, انشاءاللہ اس میں کوئی نہ کوئی حل نکل آئے گا انشاءاللہ تعالیٰ. امجد بھائی شکریہ, بہت شکریہ, بہت شکریہ آپ کا. بارک اللہ, فی امان اللہ جی. اور اگلی کال لیتے ہیں. السلام علیکم. السلام علیکم جی. السلام علیکم. وعلیکم السلام ورحمۃ اللہ وبرکاتہ. میرا نام الطاف حسین ہے. الطاف صاحب خوش آمدید. میرے 2 سوال ہے صاحب میرے. فرمائیے. اور میں یہ ریکویسٹ کرتا ہوں کہ ہو سکا تو اس میرے سوال کے جواب کا کوئی اس کا ریکارڈنگ مل سکتا ہے کیا میرے کو, تاکہ میں یہ اس کو کہیں بھیج سکوں. آپ ریکارڈنگ کر لیجیے, ابھی تھوڑی دیر کے بعد آپ کی باری آ جائے گی تو ریکارڈ کر لیجیے گا بھائی. جی اچھی بات ہے, بہت جزاک اللہ خیرن. سب سے پہلے سوال میرا یہ ہے کہ میرے سسرال کے میں کسی کی شادی تھی 1 ہفتہ پہلے, تو وہ غریب لوگ تھے وہ لوگ جی, تو ہم لوگ بھائی مل کے کہ زکوٰۃ کے پیسے سے ان کی مدد کرے. ہم لوگ کے علاوہ کئی دوسرے لوگ بھی شادی میں مدد کرے ان کو جی. تو بات دعوت کی جب آئی تو میرے ایک بھائی نے کہا کہ بھائی یہ کھانا ہم نہیں کھا سکتے کیونکہ ہم نے زکوٰۃ کے پیسے اس میں دیے تھے. زکوٰۃ کے پیسے مطلب زیادہ پیسے دیے تھے ہم لوگ جی. تو پھر میں نے کہ یوٹیوب کے ذریعے ان کو 4 دلیل بتایا تھا میں, تو وہ لوگ یوٹیوب میں کہ جو صاحب جو بولتے ہیں ان کو وہ نہیں مانے وہ. تو ہم نے انڈیا ہے کہ وہ وہاں پر ایک کسی سے دریافت کیا, لیکن وہ صاحب جواب بہت دیر سے دیا ہم کو. تو شادی تو ہو گئی, ہم لوگ اس میں دعوت نہیں اٹینڈ نہیں کرے, محض ہے کہ مس انڈرسٹینڈنگ سے. تو مجھے چاہیے کہ ایک آتھینٹک جواب چاہیے کہ صاحب سے ریکویسٹ ہے کہ صحیح جواب دی تاکہ میں ریکارڈ کر کے میں اس کو سرکٹ کروں میں اپنے فیملی ممبر میں. کوئی بھی فرد یہ کبھی نہیں چاہتا کہ وہ غلط جواب دے. اپنی طرف سے اپنی جتنے اس کے پاس دلائل ہیں, جتنے سوچ ہے, اللہ تعالیٰ نے جو اس کے ذہن میں ڈالا ہے وہ اپنی طور پر صحیح ہی دیتا ہے, اور انشاءاللہ صحیح جواب آئے گا باذن اللہ تعالیٰ. انشاءاللہ. دوسرا سوال کیا ہے الطاف بھائی؟ دوسرا سوال صاحب یہ ہے کہ اکثر مسجد میں نماز کے دوران میں یہ صف کے اندر چھوٹے چھوٹے بچے آ کے کہ صف میں ٹھہر جا رہے, جیسے کہ 5 سال کے 4 سال کے. تو ہم کو ہے کہ ہم حدیث سنتے ہیں کہ کھاندے سے کھاندے لگا کر کے نماز پڑھنا چاہیے بول کے. وہ چھوٹے بچے آنے سے وجہ سے ہماری نماز میں ڈسٹرب ہو رہا ہے. تو کیا یہ ایسا آنا صحیح درست ہے؟ اور والدین بھی ہے کہ وہ بازو لا کے کھڑا کر رہے, کم سے کم سوچ رہے بھی نہیں کہ بھائی چھوٹے چھوٹے بچے معصوم بچے ہیں, یقین مانے 4 سال کے 5 سال کے 2 سال کے 2 سال تو نہیں بولتے 3 سال کے بچے ہیں. ہر نماز میں دیکھا جاؤ جمعہ کے پہلی صف میں آ کے ٹھہر رہے ہیں. اور ہم انڈیا میں کہ ہم چھوٹے بچوں کو پیچھے جماعت بنانے کو بار بار کہتے ہیں, مگر یہاں پر ہم دیکھیں کہ ہر مسجد میں بچے سامنے آ کے ٹھہر رہے ہیں. جی. تو کیا یہ ان کے ساتھ نماز والد صاحب سے ان کے والد صاحب کی تو انہیں آپ توجہ دلائیے کہ ذرا ان کو کنٹرول میں رکھیں, اپنے پاس رکھیں, یا اس طرح کی کوئی بات کبھی ہوئی ہے یا نہیں؟ نہیں سر, وہ تو لائک ان کا لینگویج بیریئر ہے, وہ لوگ عربی لوگ ہیں, کوئی اور نیشنلٹی کے ہے, اور ہم اتنی عربی ہم جانتے نہیں ہم. تو میں کئی مرتبہ کوشش کرا تاکہ ان کو بولوں, پھر پتہ نہیں کس کا موڈ کیسا آتا نہیں معلوم ہے, کیونکہ سب کے بچے سب کو پیارے ہوتے ہیں. ہاں ظاہر بات ہے, بالکل ہے. اس میں پھر میرے پاس میں کوئی مولوی بھی نہیں ہوں, میں کوئی مفتی نہیں ہوں, کچھ میرے معلوم ہی نہیں کہ کس بیس پہ آپ بول رہے بول کے. اچھی بات ہے. ابھی نا تھوڑی دیر میں انشاءاللہ جواب آ جائے گا, تو انشاءاللہ مسئلہ حل ہو جائے گا. یہ کوئی بہت بڑا ایسا نہیں مسئلہ کہ اس پہ حل نہ ہو سکے, انشاءاللہ حل ہو جائے گا اور گنجائش نکل آئے گی انشاءاللہ. جزاک اللہ خیرن. بارک اللہ فیکم جی, بہت شکریہ بھائی آپ کا, فی امان اللہ. اور ایک اور کال لیتے ہیں. السلام علیکم. السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ. وعلیکم السلام ورحمۃ اللہ وبرکاتہ. جی صاحب بھائی, میں ندیم خان بول رہا ہوں. خوش آمدید ندیم بھائی. جی, اور مولانا صاحب کو میرا السلام علیکم. وعلیکم السلام ورحمۃ اللہ. جی صاحب بھائی, میرے پاس 2 سوال ہیں. جی.
جی پہلا سوال تو میرا ہے جیسے ہم نماز پڑھتے ہیں مسجد میں جا کے تو وہاں پہ کیا ہے بلیاں ہوتی ہیں جو بلیاں ہوتی ہیں جو بلی کبھی تو جیسے ہم سجدے میں آ جاتی ہیں کبھی ٹانگوں کے بیچ میں آ جاتی ہیں کبھی رکوع کرنا اور سجدہ کرنا مشکل ہوتا ہے جلسہ کرنا مشکل ہو جاتا ہے کبھی نماز میں تو اس کے لیے پوچھا تھا اس کے لیے کیا ہے اس کے لیے کیا ہے اسلام کے اندر اس کے بلی کے اس میں گنجائش ہے یا نہیں ہے؟ جی وہ کیونکہ بہت مشکل ہے کیونکہ اگر وہ ٹانگوں کے بیچ میں ہے تو آدمی بیٹھ نہیں سکتا بیٹھے گا تو دب جائے اسے ہاتھ سے پرک کر دے ہٹا دے جی ہاتھ سے بھی ہٹانے کے بعد بھی پاؤں سے بھی ہٹانے کے بعد وہ بالکل نٹتی ہو وہ جم کے بیٹھ جاتی ہے جیسے رکوع میں جاتے ہیں تو منہ تک آ جاتی ہے سجدے میں بھی سجدہ نہیں کرنے دیتی تو اس کے لیے پوچھنا تھا کہ ہماری نماز ہو جائے گی یا نہیں ہو جائے گی اس کے لیے انشاءاللہ تعالی نماز تو انشاءاللہ ہوگی بس یہ کہ اس کو اگر تھوڑا سا ہٹا سکے وہ عام طور پہ چلتی پھرتی رہتی ہے وہ ایک دفعہ جم کے کم ہی بیٹھتی ہے اب آپ کی آپ کی دوستی زیادہ اگر اس سے کر لیے تو پھر ممکن ہے کہ وہ آپ کے پاس پتہ نہیں وہ تو کافی بار ایسا ہو گیا وہ بالکل کتنا ہٹا لو اس کو ہاتھ میں لگاؤ کچھ بس نہیں. اچھا دوسرا سوال کیا ہے ندیم بھائی؟ جی بتاؤ. جی میرا دوسرا سوال یہ ہے اگر ہم کسی کو ادھار دیتے ہیں کسی کو پیسہ قرض دیتے ہیں یا لیتے ہیں کسی سے جی تو لیکن ہمیں اب سے کافی جیسے کہ 5-6 سال پہلے لیا کسی کو پیسہ لیکن وہ ہم نے ریال میں دیا وہ پیسہ ہم نے جیسے یہاں سے ٹرانسفر کیا وہ ریال میں دیا جی اور وہ وہاں پہ انڈیا میں دیا لیکن دیا ریال میں اور اس سے ہم وہ اگر ہم اس کو دیتے ہیں لیتے ہیں 5-6 سال بعد تو وہ پیسہ اسی ریال کی صورت میں دینا پڑے مطلب وہی پیسہ دینا پڑے گا انڈیا والی کرنسی یا ریال کا جو ابھی ریٹ چل رہا ہے اس حساب سے دینا پڑے گا. اس میں نا بہتر یہ ہوتا ہے کہ آپ قرض دیتے ہوئے ادھار دیتے ہوئے ان سے یہ کہہ دیں کہ میں آپ کو اتنے 1000 ریال یا اتنے لاکھ ریال یا اتنے 100 ریال یہ کنورٹ کر کے بھیج رہا ہوں لیکن جواب میں مجھے اتنے ریال ہی چاہیے. مجھے اس سے کوئی کنسرن نہیں ہے کہ اس کا ریٹ کتنا ہوگا لیکن یہ کہ اس سے پہلے سے اگر واضح کر لیا جائے تو پھر اس سے بھی پریشانی نہیں ہوگی اسے بھی پتہ ہوگا کہ مجھے ریالوں میں پیسے دینے ہیں اور یہی بہتر ہے. ریال میں اس کو جو ریٹ چل رہا ہے اس کے حساب سے کرنسی لینی پڑے گی انڈیا میں. جی بھائی نہیں اس کرنسی کو وہ کنورٹ کر ریالوں میں کنورٹ کر کے پھر آپ کو ریال دے دینا. اچھا جی انشاءاللہ اس کو بولنا پڑے گا ویسے اگر نہ بولے تو ویسا پیسے واپس دے سکتے. عام طور پہ ادھار دیتے ہوئے آج کل تو اس کا بہت خیال رکھنا چاہیے خاص طور پہ جو گلف میں لوگ رہتے ہیں انڈیا والے انڈیا پاکستان بنگلہ دیش وہاں کے لوگ ادارے کی ضرورت پڑ جاتی ہے تو وہ قرض مانگ لیتے ہیں تو انہیں پہلے واضح کر دینا چاہیے کہ میں اتنے ریال کی رقم آپ کو بھیج رہا ہوں آپ کی ملک کی کرنسی کے حساب سے لیکن مجھے اتنی رقم ریالوں میں ہی چاہیے تاکہ میرا نقصان نہ ہو ورنہ تو ہمارے ہاں کی کرنسیاں وہ تو ڈاؤن ہوتی رہتی ہیں اور تو وہ ورنہ آپ آخر میں آپ کے پلے اب کچھ بھی نہیں پڑتا اور نیکی جو ہے نا وہ الٹی گلے پڑ جاتی ہے. جی اس کے لیے تھا تھوڑا اللہ خیر کرے جی انشاءاللہ تعالی. بہت شکریہ ندیم بھائی بارک اللہ فیکم. جی جزاک اللہ خیر. السلام علیکم. وعلیکم السلام ورحمۃ اللہ وبرکاتہ. اور کال اب ایک آئی تھی ساتھ میں یہ کٹ گئی ہے تو اب ہم اس موقع سے فائدہ اٹھاتے ہیں اس کو یہیں روک لیتے ہیں اور آتے ہیں دوسرے محلے کی طرف اور اگر ہمیں ضرورت پیش آئی تو پھر ہم اگلی کال بھی لے لیں گے. چلیے ایک کال آ گئی ہے اسے بھی لے لیتے ہیں احتیاطاً. السلام علیکم. مزید کوئی کال نہ کریں. جی السلام علیکم بھائی. وعلیکم السلام. نام سوال کیا نام ہے؟ محمد. کیا نام ہے آپ کا سوال کیا ہے محمد بھائی؟ یہ تو میرا جو بھائی سوال کے اس سے ملتا جلتا ہے لیکن تھوڑا سا ڈفرینٹ ہے. جی یہ مطلب ایک میرا بھائی ہے یا دوست ہے اس کے ساتھ میرا پارٹنرشپ پہ کام چل رہا ہے. جی تو وہ بھی اور نیشنلٹی کا ہے مطلب پاکستان کا ہے میں بھی پاکستان کا ہوں. جی تو جب ہم حساب کر رہے تھے مطلب الگ الگ کام لینا چاہتے تھے تو اسی وقت ہم حساب پاکستان کی کرنسی میں کیا تو میرا کچھ حساب اس کے اوپر رہ گیا. اچھا جی. تو میں نے اس کو اس ٹائم بولا کہ جو حساب میرا رہ گیا ہے میں ادھر کام نہیں کر میرا حساب میرے کو قطری ریال میں چاہیے. اچھی بات. ٹھیک ہے. تو جب وہ بات ہو گئی اس کے بعد جب وہ 2-3 مہینے بعد اس کو لوٹانے تھے
تو وہ پھر بولا کہ نہیں ابھی تو پیسہ کا ریٹ الگ ہے, اس ٹائم الگ تھا. میں اس کو بولا میں اسی ٹائم آپ کو یہ بتایا تھا کہ میرے کو ریال میں چاہیے, میرے کو ادھر کاروبار نہیں کرنا ہے, میرے کو ادھر کا چاہیے. حساب کے وقت ہم پورا شفٹ کیا تھا, اس مطلب پاکستانی کرنسی میں چینج کیا تھا کہ اتنا اتنا ٹوٹل آتا ہے آپ کا, اتنا میرا اتنا. لیکن میرا جو رہ گیا تھا اس کو میں بتایا تھا کہ یہ اتنا ریال بنتا ہے, میرے کو یہ اتنا ریال چاہیے. پھر اب یہ ریٹ ہے, اس ریٹ سے یہ ریال بنتا ہے, مطلب 20,000 بنتا ہے, آپ کو میرے کو 20,000 دینے ہیں. ایسا نہیں کہ پھر آپ میرے کو 5 لاکھ بنتے ہیں, میرے کو پھر اسی وقت 5 لاکھ نہیں 10 لاکھ بنے گا, آپ بولے گا نہیں میں 10 لاکھ نہیں دے سکتا, میرے کو یہی 20,000 ریال چاہیے جس بھی ٹائم آپ نے دینے. تو پھر اس نے بولا نہیں میں نہیں دے سکتا. پھر میں نے اس کے ساتھ حساب کیا, لیکن وہ آدھا مجھ سے کاٹ کے آدھا اس نے کیا آدھا میں نے کیا, مطلب ہمارا آپس میں بات بن گئی. لیکن ایک حساب کیسا تھا کہ ہم کو جو پیسہ ملا وہ مطلب 2,000 میرے کو خسارہ ہوا اور اس کے حساب اس کو خسارہ ہوا. وہ بول رہے کہ میرے کو خسارہ ہوا, لیکن میں نے تو اس کو ریال کا بتایا تھا کہ میرے کو اتنا ریال چاہیے. جی ہنی دونوں کا خسارہ ہوا ہے, یہ لازمی تھا, ہونا ہی تھا, کیونکہ کرنسی تو نیچے جا رہی ہے, اس کے وہاں کی کرنسی اوپر اس کی قسمت میں یہ لکھا کہ اسے نیچے جانا ہے. لیکن نہیں, آپ نے میرے کو تو 20,000 اس نے دینے تھے, اس نے میرے کو 18,000 دیے, میرے کو یہ خسارہ ہوا. ہاں جی بالکل ہو گیا, پاکستان کے حساب سے خسارہ ہوا. جی بالکل ہوگا. میرے کو تو اس نے 20,000 دینے تھے نا, میں نے اس کو بولا تھا کہ اتنے دینے. جی بالکل صحیح ہے, آپ کی بات صحیح تھی. اگر وہ مان گئے تھے تو ان کو پورے ہی دینے چاہیے. اگر وہ نہیں مانے تھے, انہوں نے اچھا بس چپ ہو گئے تھے, پھر بھی ان کو پوری رقم دینی چاہیے. لیکن آخر میں آپ نے ان کے ساتھ ہمدردی کرتے ہوئے بیچ کا راستہ نکال لیا کہ کچھ اس کا الزام لگایا کہ سود لیا. نہیں, یہ سود نہیں ہے, یہ بالکل نہیں, بالکل سود, یہ ان کا فتویٰ غلط ہے اور ان کو اللہ کا ڈر ہونا چاہیے. یہ فتویٰ صحیح نہیں ہے. آپ نے جو اگر وہ ریالوں میں رقم بنی ہے تو وہ آپ کو اتنے ریال ہی دینے چاہیے, اس کو پوری رقم دینی چاہیے تھی, 20,000 ریال ہی دینے چاہیے تھے, نہ کہ 18 دیتے. لیکن اگر وہ جو اب کرنسی کے ڈاؤن ہوئی ہے تو وہ اس میں سود بالکل نہیں ہے. یہ حرام نے فتویٰ دیا ہے اس نے, جس نے بھی دیا ہے. اچھا چلیے, ایک سوال پہ ہم اتنی لمبی بات نہیں کر سکتے, ذرا بات واضح ہوگی تو دوسرا سوال بتا دیں. دوسرا سوال میرا ہے زکوٰۃ کے بارے میں. جی, یہ مطلب ادھر جتنا گاڑی وغیرہ ہے, جو آپ کا کام کا گاڑی ہے اور جس پہ آپ کام کرتے ہو یا پرسنل گاڑی ہے, اس سب پہ زکوٰۃ دینا ہوگا یا صرف کام کی گاڑیوں پہ دینا ہو گیا, گاڑی پہ زکوٰۃ ہے نہیں ہے؟ نہیں, گاڑی جو آپ کے استعمال کی ہے اس میں تو کوئی زکوٰۃ نہیں ہے. جو گاڑی کام پہ آپ نے لگائی ہو, کام کی نوعیت کیا ہے مجھے نہیں پتا, لیکن جو گاڑی کام پہ لگی ہوئی ہے اس میں جتنی آپ کو آمدنی ہوگی اس آمدنی پر آپ زکوٰۃ دیں گے, گاڑی کی قیمت پر زکوٰۃ نہیں دیں گے. اور اس کی تفصیل مولانا ابھی ہمارے شیخ موسیٰ صاحب تفصیل زکوٰۃ نہیں دینا ہے, جس کام سے اس پہ صرف زکوٰۃ دیں گے. جی, اب تھوڑا سا انتظار کر لیجئے تاکہ آپ تفصیل سے بات کر سکیں, تفصیل سے جواب سن سکیں انشاءاللہ بھائی. بہت شکریہ آپ کا محمد بھائی. اور سامعین, اب ہم آتے ہیں آج کی دعا کی طرف. اور دعا یقیناً اس سے پہلے بھی آپ نے سنی ہوگی, لیکن اس کی کچھ تفصیل ہم بیان کرنا چاہیں گے. دعا ہے سبحانک اللہم و بحمدک اشہد ان لا الہ الا انت, اور ایک روایت میں الا اللہ, استغفرک و اتوب الیک. یہ دعا ہے اور عام طور پہ مشہور ہے کہ یہ مجلس کے اختتام پر یہ دعا مانگی جاتی ہے. یہ بات صحیح ہے, مجلس کے اختتام پر بھی مانگی جاتی ہے, لیکن صرف مجلس کے لیے اس کو مخصوص کر دینا صحیح نہیں ہے. اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم نے دوسرے کئی مواقع پر یہ دعا پڑھی ہے اور یہی دعا پڑھی ہے. اور اس کی تفصیل اگر آپ جاننا چاہیں تو مجلس سے, ذکر کی مجلس سے اچھی باتیں ہو رہی ہیں, جس طرح ہماری یہ نور اسلام کے محفل ہے, اس کے آخر میں ہمیں کبھی کبھی ہم تو اس طرف آ جاتے ہیں کہ ہم یہ دعا بھی پڑھ لیتے ہیں, اور اگر سبھی پڑھ لیں تو بہت اچھی بات ہے. اور اس میں جو حضرت نافع ہیں وہ اپنے والد جبیر ابن مطعم کے حوالے سے بتاتے ہیں کہ نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا کہ سبحانک اللہم و بحمدک اشہد ان لا الہ الا اللہ استغفرک و اتوب الیک. مجلس ذکر کان کالطابع یطبع علیہ, جو ذکر میں ہوتا وہ گویا کہ اب اس میں ایک مہر لگ گئی کہ یہ تو ان لوگوں نے اتنی نیک مجلس میں حصہ لیا, وہ اس کو
اللہ تعالیٰ کے ہاں ثبت کر دیا گیا, اسے ایک دستاویز کے طور پر اس کو محفوظ کر لیا گیا. اور اگر اس میں کچھ غلط باتیں ہوئیں, اٹھ پٹانگ باتیں ہوئیں, ادھر ادھر کی باتیں ہوئیں جو کہ پسند نہیں تھی, اچھی نہیں تھی, تو یہ دعا پڑھ لینا ان باتوں کا کفارہ بن جائے گی. دوسری, ایسی مجلس جس میں گپے مار رہے ہیں, فلموں کی باتیں ہو رہی ہیں, اور فلاں ہیروئن اور فلاں ہیرو اور یہ اور وہ, اسی طرح کے اور بھی بہت سارے موضوعات ہو سکتے ہیں, ان کے اختتام پر بھی یہ دعا مانگ لینی چاہیے, یہ دعا پڑھنی چاہیے, وہ اس کے لیے کفارہ بن جائے گی. امام احمد ابن حنبل رضی اللہ تعالیٰ عنہ نے اس دعا کو اس کا ذکر کیا ہے, اور اس کے راوی ہیں حضرت ابو ہریرہ. پھر ہر وضو کے بعد یہ دعا پڑھی جانی چاہیے. اور وضو کے بارے میں اس سے پہلے بھی ہم عرض کر چکے ہیں کہ جب وضو کے بعد جو فرد یہ دعا پڑھ لیتا ہے, اللہ تعالیٰ اس دعا فرشتہ بھیجتا ہے, وہ فرشتہ اسے اسی وقت سیل بند کر لیتا ہے, اور وہ سیل اللہ تعالیٰ کے عرش میں وہاں محفوظ کر دی جاتی ہے, اور اسے قیامت کے روز کھولا جائے گا. اس کا فائدہ یہ ہوگا کہ اگر آپ یہ دعا پڑھتے ہیں تو جو آپ نے وضو کیا, جو نیکی کی, اس دعا کو اللہ تعالیٰ کسی اور گناہ کے نتیجے میں کبھی ضائع نہیں کرے گا. ورنہ بہت سی نیکیاں ایسی ہوتی ہیں کہ گناہ کی بنا پر نیکیاں ضائع ہو جاتی ہیں, لیکن یہ دعا پڑھ لینے سے اس کا جو اجر ہے وہ کبھی بھی قیامت تک وہ محفوظ رہے گا, کسی دوسرے گناہ کے نتیجے میں وہ ضائع نہیں ہوگا. پھر نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم نماز کے بعد بھی یہ دعا پڑھا کرتے تھے. حضرت عائشہ رضی اللہ تعالیٰ عنہا نے آپ صلی اللہ علیہ وسلم کو دیکھا تو پھر آپ سے دریافت فرمایا, تو اس وقت پھر آپ نے فرمایا کہ اس کی وضاحت کر دی کہ اگر اس نماز میں کوئی کوتاہی ہو گئی ہے تو وہ اس کا کفارہ بن جاتی ہے یہ دعا, اور جو نماز اس نے ادا کی ہے وہ بھی گویا اللہ تعالیٰ کے ہاں اسے ایک سیل کر لیا جاتا ہے, لکھ لیا جاتا ہے, ثبت کر لیا جاتا ہے, محفوظ کر لیا جاتا ہے اس دعا کے پڑھنے سے. اور پانچواں مقام جس میں یہ دعا پڑھنی چاہیے وہ ہے تلاوت کلام پاک کے بعد. جیسے آپ مسجد میں بیٹھے یا کہیں بھی گھر میں بیٹھے یا ویسے ہی بغیر مصحف کے آپ قرآن پڑھ رہے ہیں, تو قرآن پڑھنے کے بعد جب آپ نے اس کو ختم کر لیا تو اس کے بعد یہ دعا پڑھیں, تو یہ بھی اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم کے مبارک عمل سے ثابت ہے, اور اس کی راویہ بھی حضرت عائشہ رضی اللہ تعالیٰ عنہا ہیں. اور امید ہے کہ اتنی بات واضح ہوگی, لیکن مزید اگر ہمارے شیخ محمد موسیٰ صاحب اس میں کچھ مزید اضافہ کرنا چاہیں تو اس کے لیے موقع ہے. جزاکم اللہ خیر شیخ محترم. بالکل شیخ, جیسے آپ نے فرمایا عظیم ایک دعا ہے, اور اس کے محتویات اور مکونات کو آپ دیکھ لیں شیخ. اس میں تسبیح, تحمید, استغفار, اقرار بالتوحید, توبہ, یہ سب ہیں. جی. کلمتان خفیفتان علی اللسان ثقیلتان فی المیزان, دو ایسے کلمے جو زبان پر تو ہلکے ہیں لیکن میزان میں بہت بھاری ہے دونوں, اور اللہ کو بہت پیارے ہیں, وہ دونوں اس میں ہیں شیخ. اور استغفار, اللہ سے مغفرت طلب کرنا, جس کا حکم ہمارے رب نے اپنے پیغمبر صلی اللہ علیہ وسلم کو بھی حتیٰ دیا تھا, یہ بھی اس میں ہے. اور اقرار بالتوحید, اللہ تبارک و تعالیٰ نے جس ہدف اور مقصد کے لیے ہمیں پیدا فرمایا اس پر بھی یہاں ہم اقرار کرتے ہیں جب اس دعا کو پڑھتے ہیں ہم. اور پھر اللہ کی طرف لوٹنا اور توبہ کرنا, جس عمل سے ہم اللہ کے پیارے ہوتے ہیں, اللہ ہم سے محبت کرنے پڑتے ہیں جب ہم یہ کام بجا لاتے ہیں, توبہ کرتے اس کی طرف شیخ. تو جزاک اللہ خیراً. اور تو اس کا مطلب یہ ہے کہ یہ دعا پڑھتے ہوئے اس کے معنی پر بھی, معنی کو اپنے ذہن میں رکھیں تو اور زیادہ فائدہ ہوگا, وہ زیادہ افضل وہی ہے. سبحانک اللہم و بحمدک, اس میں جمع کا صیغہ بھی استعمال کیا جا سکتا ہے. نشہد ان لا الہ الا انت نستغفرک و نتوب الیک بھی پڑھ سکتے ہیں, اور استغفر اللہ و اتوب الیک یہ بھی پڑھ سکتے ہیں. اگر ہم پروگرام کے آخر میں یہ پڑھ لیں گے تو ہم جمع کے صیغے میں پڑھیں گے تاکہ تمام سامعین کی طرف سے بھی یہ دعا ہو جائے. اور اسی طرح اگر ایک فرد انفرادی طور پر پڑھ رہا ہے اور وہ اگر اجتماعی طور پر جمع کے صیغے میں پڑھ لیتا ہے, اپنے بچوں کو, اپنے گھر والوں کو, اپنے دوستوں کو, اپنے ان کو ذہن میں رکھتے ہوئے سب کی طرف سے وہ پڑھ سکتا ہے انشاءاللہ تعالی. اب آتے ہیں جوابات کی طرف. گزشتہ حلقے میں کچھ سوال رہ گئے تھے, ان میں سے محمد حسین صاحب کا سوال تھا کہ جمعے کے خطبے کے دوران جو وقفہ ہوتا ہے اس میں دعا مانگی جاتی ہے, اس کی کیا اہمیت ہے؟ بالکل شیخ محترم, اللہ آپ کو اجر دے. کچھ علماء کرام یہ فرماتے ہیں کہ جمعہ کے دن میں جو ایک گھڑی بتائی گئی ہے ہمارے پیغمبر صلی اللہ علیہ وسلم, جس کے بارے میں ارشاد کر چکے ہیں کہ اس میں اللہ تبارک و تعالی دعا کو قبول فرماتے ہیں. کچھ علماء شیخ اس
ये फरमाते हैं और ये उन लोगों का राया है कि यही घड़ी है जी, तो दुआ करना चाहिए और अल्लाह से अपने ज़रूरतों को तलब करना चाहिए इस टाइम में, अल्लाह पर यकीन रख कर के वो कबूल फरमाएंगे और देंगे इंशाअल्लाह ताला। जब भी दुआ मांगे तो अल्लाह पर यकीन होना चाहिए कि अल्लाह ताला ये दुआ ज़रूर कबूल फरमाएगा। अल्लाह व अंतुम मुक़िनून बिल इजाबा। बिल्कुल सही, जज़ाकुमुल्लाहु खैरन। सैयद मोहम्मद साहब का सवाल विरासत की तकसीम के हवाले से था कि ख़ातून का इंतकाल हो गया और उनके दोस्त की वालदा का इंतकाल हुआ है, तो और इंतकाल के हवाले से मीरास की तकसीम थी। आखिर में गुफ्तगू चलते चलते इस बात पर पहुंची थी कि उस खातून के वालिद का जब इंतकाल हुआ था तो उनके यानी कि इनके दोस्त के नाना का इंतकाल जब हुआ था तो उनकी मीरास तकसीम नहीं हुई थी, बाद में हुई। तो अब उस मीरास में उस खातून का हिस्सा होगा या नहीं होगा जो फौत हो गई? हाँ शेख मोहतरम, आप इजाज़त दे तो मैं अपने सामीन किराम से ये अर्ज़ करूँगा कि रस्मी तौर पर फॉर्मली हमें मना किया गया है तलाक़, दूध देने के अहकाम और विरासत के अहकाम के बारे में कुछ कहने के या फतवा देने से मना किया गया है हमें सबको, तन्हा मुझे नहीं। लेकिन फिर भी इतना अर्ज़ करूँगा मैं यहाँ इस उम्मीद के साथ कि इसके बाद हमारे सामीन किराम इस 3 मौज़ूआत में उसके सवालात, उन लोगों के सवालात इस 3 मौज़ूआत में नहीं होने चाहिए। ये शेख मोहतरम जब वालिद साहब वफ़ात हो गए थे, इस ये बहन जिसके बारे में सवाल है जी जी, उस टाइम में जितने वरसा थे, पहले तो उन वरसा पर मुवर्रिस या इस शख्स मुतवफ़ी का जो माल है उसको तकसीम करके इसके हिस्से को मुतय्यन करना है। तो 5 लाख मसलन हिस्सा बन गया, उसको एक साइड रख कर फिर अब जब खुद वो वफ़ात हो गई हैं उसके जो वारसा है जो जिनका हक़ है इसके मीरास में, उसको तकसीम करने से पहले वो जो 5 लाख बन गए थे इससे पहले इसके मौजूदा माल के साथ मिलाकर फिर तकसीम किया जाए। हाँ शेख, तकसीम की जाए। और मुझे आपके इस बात से कि मना किया गया है उसमें एक जुमला याद आ गया। मौलाना सैयद अबुल आला मौदूदी रहमतुल्लाह अलैह के सेक्रेटरी होते थे जो कि जवाबात वगैरह लिखते थे, फिर बाद में मौलाना से मंजूरी ले लेते थे। उन्होंने मुझे खुद बताया था, मैंने उनसे मुलाकात हुई तो उनसे मलिक गुलाम अली साहब ने बताया था कि मौलाना ने हमें हिदायत दे रखी है कि विरासत के सवाल कभी ज़बानी तौर पर ज़बानी न ले, तहरीरी तौर पर ले और उस तहरीरी तौर पर उसको जवाबी तहरीरी तौर पर दे, क्योंकि इसमें होता क्या है कि सवाल पूछने वाला किसी एक वारिस को भूल जाता है और बाद उसका भी हिस्सा हो सकता है, तो और जो जवाब दिया गया है वो सिर्फ उन पूछे जाने वाले अफराद के हवाले से दिया जाता है। तो दायरे के अगर उसमें कमी बेशी हो जाए तो मीरास की तकसीम में गलती हो जाती है, फिर वो गलत होता बन जाता है, इसलिए उसमें एतराज़ बताया जाता है। शायद यही वजह है शेख, हमें ये इंस्ट्रक्शंस भी मिल गए हैं हिदायत के, जब कोई ऐसा सवाल पूछता है तो उनको डायरेक्ट महकमा भेजा करे कि आप जाइए महकमा में। अच्छा, हाँ, ये अपने सवाल को ये करके। अब असल में ज़ुबान का भी मसला होता है, हाँ, ज़ुबान का वहाँ पर और मुमकिन है कि हो मसला हो हल हो जाए। चलिए, है मुतरजमीन है शेख। सैयद मोहम्मद साहब का दूसरा सवाल लेते हैं और वो हज बदल की हकीकत के बारे में पूछ रहे थे। हज बदल के क्या हो सकता है या नहीं हो सकता? हाँ शेख मोहतरम, वो ये पूछ रहे थे कि अगर किसी ने किसी के तरफ से हज बदल किया तो हज का जो अजर और सवाब है अल्लाह तबारक व तआला वो अजर और सवाब किसको इनायत फरमाएंगे। तो शेख मोहतरम आपने भी उस दिन उससे लुत्फ करके फरमाया। मैं भी अर्ज़ करूँगा शेख कि हज का जो सवाब और अजर है वो तो अल्लाह तबारक व तआला देंगे और अता फरमाएंगे उसी आदमी को जिसके तरफ से इसने हज किया, लेकिन इस आदमी के लिए भी उम्मीद है कि अल्लाह तबारक व तआला इसको भी अजर अज़ीम अता फरमाएंगे, क्योंकि शेख वहाँ जाकर ये नफलें पढ़ेंगे, नमाज़ें पढ़ेंगे, दुआएं करेंगे, नफली तवाफ़े करेंगे, और फिर ये शेख के अपने एक मुसलमान भाई के साथ ये अज़ीम ताआवुन करना शेख, उसको उसके ज़िम्मे को बरी बनाना शेख, ये भी अल्लाह का हुक्म है। व ताआवनु अलल बिर्रि वत तक़वा शेख, सही इबादत है, तो अल्लाह तबारक व तआला इस इंसान को भी अजर अज़ीम अता फरमाएगा इंशाअल्लाह। बस इसमें ये अगर हम दो टोक अंदाज में बात कर दें, वादे कर दें कि अगर
کوئی صاحب کسی دوسرے کی طرف سے حج کر رہے ہیں تو وہ یہ نہ سمجھے کہ میرا حج ہو گیا. ان کو پہلے اپنا حج کرنا ہے, اس کے بعد ہی کسی دوسرے کی طرف حج کر سکتے ہیں. اور جی میں نے فلاں کی طرف حج کیا تو میرا بھی حج ہو گیا, حج کا لیے اس کے لفظ استعمال کرنا نہیں چاہیے. اس کو یہ ہے کہ اس نے حج بدل کیا ہے, جس کی طرف سے کیا ہے اس کا حج ہو گیا ہے, اور اس کو اللہ تعالیٰ اس کے حج کرنے پر انعام اور اس کا جو اجر ہے وہ ضرور عطا فرمائے. بالکل شیخ, بالکل شیخ, وہ اس کے حقدار ہے. یہ اجر حج تو اس کو حج بدل کرنے کے لیے جیسے آپ نے اس دن بھی فرمایا شیخ, اس میں شرط یہ ہے کہ خود اس نے حج کیا ہو, اور جو حج کریں گے حج بدل جو کریں گے اس کا اجر و ثواب اللہ تبارک و تعالیٰ اسی آدمی کو عنایت فرمائیں گے جس کی طرف سے کر رہے ہیں. صحیح, جزاکم اللہ خیرا. محمد طاہر صاحب, جابر صاحب کا سوال آج جو موصول ہوا کہ بچے کی پیدائش ہوئی, اس کے چند گھنٹوں بعد یا کچھ دیر کے بعد انتقال ہو گیا, کیا متوفی کے عقیقہ کیا جائے گا؟ ہاں شیخ محترم شیخ عبدالعزیز ابن باز رحمہ اللہ نے تو شیخ یہ بھی فتویٰ دیا ہے اور فرمایا کہ حتیٰ اگر بچہ پیدا ہونے سے پہلے مر گیا تب بھی سنت اور بہتر یہ ہے کہ اس کا عقیقہ کیا جائے. تو یہ جو پیدا ہو گئے ہیں اور 7ویں دن سے پہلے وفات ہو گئے, 1 دن بعد 1 گھنٹہ بعد, تو اس کا تو طریقہ اولا کرنا چاہیے. لیکن سنت ہے جیسے آپ نے فرمایا اس سے ہمارے جابر بھائی سے جواب میں کہ کرنا جو ہے اس میں ثواب ہے. خدا نہ خواستہ کسی نے نہیں کیا تو ویسے بھی اس میں پکڑ نہیں ہے, گناہ نہیں, نفل ہے. انشاءاللہ تعالی اجر کمانے کا ایک ذریعہ ہے, اجر جتنا کما لے تو کر لینا چاہیے. لیکن یہ نہیں جو کہ فوت ہو گیا ہے تو اس لیے نہیں ہوگا یا کرنا جائز نہیں ہے, صحیح نہیں ہے, وہ فتویٰ غلط ہوگا. محمد جابر بھائی کا دوسرا سوال کہ قربانی کا بکرا اسے کافی عرصہ پہلے لے لیا گیا, اس کی پرورش ہو رہی ہے, لیکن قربانی سے 2 مہینے پہلے وہ بیمار ہو گیا. تو ایسا بیمار کہ اس کے اب مرنے کے نوبت آ گئی. لوگوں نے کہنا شروع کیا نہیں اس کو نہیں کھا سکتے, اگر کھائیں گے تو خود بیمار ہو جائیں گے, اس طرح کی اوٹ پٹانگ باتیں. تو انہیں کیا نصیحت فرمائیے گا؟ بالکل شیخ محترم, جیسے آپ نے فرمایا ہمارے جابر بھائی سے کہ جائز ہے, کیوں نہیں ہے جائز, بلکہ شیخ یہ تو فرض بھی ہو سکتا ہے ان لوگوں پر. اگر ان لوگوں کو یہ یقین ہو گئی تھی یا غالب گمان یہی رہا کہ اگر نہیں اس کو ابھی ہم ذبح کریں گے, اس کے گوشت کو نہیں کھائیں گے تو یہ ہلاک ہو جائے گا. فرض ہے ان لوگوں کے اوپر, کیونکہ ہمارے پیغمبر صلی اللہ علیہ وسلم نے ارشاد فرمایا ہے کہ ان اللہ وَيَكْرَهُ لَكُمْ 3 قِيلَ وَقَالْ وَكَثْرَةَ السُّؤَالِ وَإِضَاعَةَ الْمَالِ. یہ تو پھر شیخ مال کو ضائع کرنا ہوگا, اس لیے یہ ناجائز ہے ان لوگوں کے حق میں. اگر ان لوگوں کو یہ یقین رہا یا غالب ظن رہا کہ یہ ہلاک ہونے والا ہے, اگر ان لوگوں نے ذبح نہیں کیا پھر بھی اور گوشت کو نہیں کھایا, استفادہ نہیں کیا, تو خدا نہ خواستہ خطرہ کہ یہ لوگ گنہگار. جزاکم اللہ خیراً. اگلا سوال ہے محمد رؤوف صاحب کا, جو کہ اپنے بچوں کے حوالے سے پوچھنا چاہ رہے تھے کہ ان کے 3 بچے ماشاءاللہ صحت مند ہیں, لیکن 4 بچے مسلسل بیماری کے شکار ہیں. اور اس میں انہوں نے یہ بھی دعا کی تھی کہ اللہ تعالیٰ ان کو صحت عطا فرمائے تو وہ انہیں حافظ قرآن بنائیں گے. صحت ہو تو گئی لیکن سماعت سے محروم ہے یا سماعت بہت مشکل ہے. تو ایسے میں یہ پہلو بھی سوال کا کہ کیا انہیں حافظ قرآن بنانے کی کوشش کرنی چاہیے, یا یہ کہ ان کی اس مشکل کی وجہ بنا پر کہ سن نہیں پاتے صحیح, وہ ان کو یاد کرنا مشکل ہوگا, یاد کرانا بھی مشکل ہوگا, تو اس دعا کا وہ کیا کریں. اور دوسرا یہ کہ کیا وہ فیملی پلاننگ یا جو طریقے استعمال کیے جاتے ہیں وہ استعمال کر سکتے ہیں اس میں, یا یہ کہ چونکہ وہ عمومی طور پر حرام ہے تو بس حرام ہے. شیخ محترم, ان لوگوں کو اس بچوں کو قرآن کریم حفظ کروانے کی کوشش تو بالکل کرنا چاہیے شیخ. جیسے آپ جانتے ہیں آج کل یہ جو ٹیکنالوجی وغیرہ کا جو یہ ہے یہ زمانہ شیخ, ہم اپنے آنکھوں سے دیکھتے ہیں. اور ایک آسان اور بہترین مثال یہی کہ ہمارے سامعین کرام اپنے گھروں میں تشریف فرما کر ہماری باتوں کو ابھی سنتے ہیں. تو کوشش تو کرنا چاہیے, اور یہ ممکن بھی ہے آج کل ان لوگوں کے لیے جس کو یہاں قطر میں اصحاب الاحتیاجات الخاصہ پکاتے ہیں شیخ. اپنے اسکولیں ہیں, اپنے میتھڈز ہیں پڑھانے کے اور سکھانے کے, تو کوشش کرنا چاہیے ان لوگوں پر. یہ فرض ہے کیونکہ نظر مانے ہیں نا شیخ, تو نظر کا تو بجا لانا فرض ہے, لازمی ہے ان لوگوں کے اوپر. اگر خدا نہ خواستہ کوشش کر کے بھی
नहीं कर पा सके तो फिर ला युकल्लिफुल्लाहु नफ्सन इल्ला वुसअहा, फिर इन लोगों पर इंशाअल्लाह कोई हरज और गुनाह नहीं है। बाकी रह गई शेख ये फैमिली प्लानिंग के बारे में जो हमारे भाई फरमा रहे थे शेख, तो अल-लजनत दाइमा लिल-इफ्ता सऊदी में जो है शेख कमेटी, फतवा कमेटी वहाँ की जो है, उन लोगों ने कहा कि कुछ उलमा ने कहा है कि अगर यकीनी हो या गालिब ज़न ये हो कि इसके बाद भी बच्चे अगर पैदा हो गए, ऐसी बाकी इनसे पहले जो भाई बहन लोग पैदा हो गए थे और बीमार थे उन्हीं लोगों जैसे होंगे, तो मुवक्कती तौर पर मना करना जायज़ है। लेकिन फिर भी इन लोगों ने कहा है या तरजीह इसको दिया है कि नहीं, अल्लाह पर तवक्कुल करके छोड़िए। क्या बताएं? अच्छा, नहीं, गुंजाइश मौजूद है, लेकिन अगर ना करें तो ज़्यादा बेहतर है। ये फतवा हो गया। हाँ शेख, जज़ाकुल्लाहु खैरन। और जब उनकी अपनी आखिरी बच्ची जो चौथी बच्ची है उसकी भी पैदाइश हुई तो वो भी इसी में शिकार थी, तो इसलिए ज़्यादा गुमान यही है कि उनके यहाँ इस तरह ये मसला मुस्तकिल है। तो अगर वो इससे बचना चाहें तो कोई ना कोई तरीका इख्तियार कर सकते हैं, और ना बचना चाहें तो फिर ठीक है। अल्ताफ़ हुसैन साहब का सवाल कि किसी जगह शादी की तकरीब थी और शादी में जिस जगह शादी हो रही थी वो गुर्बत के शिकार थे, तो उनकी मदद की गई ज़कात की रकम से, तो फतवा दिया गया कि आप इस दावत में ना जाएं क्योंकि उसमें आपने जो रकम दी है वो ज़कात की रकम है। शेख मोहतरम, क्या इस लोगों ने जो पैसे दिए हैं ज़कात के, जो पैसे शादी करने वाले को जो दे चुके हैं, ये लोग उसी पैसों को इस वलीमा में उन लोगों ने लगाया, उसी पैसे से वलीमा कराया या नहीं? अगर गालिब ज़न हो या यकीन हो तो फिर तो सही फरमा रहे हैं, नहीं कहना चाहिए उसको, क्योंकि अपने ज़कात को तो कोई शेख अपने मसालिह में इस्तेमाल नहीं कर सकता, कहा नहीं सकता शेख। और अगर ये हो कि गालिब ज़न भी ना हो, गालिब गुमान भी ना हो और यकीन भी नहीं हो, और वो शादी के तो शेख एहतियाजात ज़रूरियात बहुत होते हैं ना शेख, तो फिर हरज नहीं है शेख खाने में। मतलब कि उसको इस दावे से देखा जाए कि अगर किसी फ़र्द ने किसी यानी कोई कफ़ारा अदा कर रहा है और कफ़ारे के लिए मदद की गई है, उस कफ़ारे में मदद भी की गई और वो कफ़ारे की रकम फिर वो उसमें कि मैं अल्हम्दुलिल्लाह फ़ारिग हो गया, मेरे एक निजात हो गई, उसने एक दावत का एहतमाम कर दिया और खा सकते हैं उसमें। जब वो खा सकते हैं तो ये भी खा सकते हैं। और दावत में यानी इसको ममानियत इस तरह की, चूँकि हमने रकम दी थी, उस सिर्फ वो वजह नहीं बननी चाहिए। जब दूसरे लोगों ने भी मदद की है ना तो ठीक है, दूसरे लोगों ने भी मदद की होगी, कुछ उनके पास अपने पैसे होंगे, तो ये तो किसी गरीब को और ज़्यादा परेशान करने वाली बात हो गई कि आपने उनकी मदद कर दी, फिर उसके बाद नहीं हम नहीं खाएंगे तुम्हारा खाना, हम तुम्हारी दावत में नहीं आएंगे, दावत का बाइकआउट करेंगे, वो वरना फिर ये हो जाएगा, वरना फिर हम भी अपनी ज़कात खाने वाले बन जाएंगे। इतनी ज़्यादा सख्ती यहाँ पर मुझे नहीं लगता कि करनी चाहिए। लेकिन अगर कि मुनासिब तरीके से कोई और मसरूफियत आपकी निकल आए और आप उनको बता दें कि भाई वजह ये है, मैं जो फलां जगह जल्दी पहुंचना है तो मैं ज़रा ना आपकी दावत में ज़रा शरीक नहीं हो पाऊंगा, तो इस तरह की बात करके निकल जाए तो ज़्यादा। वरना अगर बता के दिया जाएगा तो फिर उसे और तकलीफ पहुँचाने वाली बात है, उस तकलीफ से बचना चाहिए। अमजद इकबाल साहब का सवाल कि कतर से उम्रे पे जा रहे हैं और उनकी अहलिया पाकिस्तान से उम्रे पे आना चाहती हैं, लेकिन मसला आ गया है महरम का साथ होना, तो कितनी उम्र में पूछ रहे थे कि कितनी उम्र की खातून हो जाए कि जिसके बाद महरम की ज़रूरत नहीं रहती साथ जाने की? शेख ये कि उम्रा या हज के लिए जाने वाली औरत जो है उसके लिए भी क्या महरम का उसके साथ होना ज़रूरी है या नहीं है, ये भी पहले मैं अर्ज़ कर लूँ शेख। राजेश यही लग रहा है शेख, गर्चे इसमें इख्तिलाफ है उलमा किराम के दरमियान, लेकिन शेख अली सालूस रहमहुल्लाह और शेख मोहम्मद बिन सालिह अल उथैमीन रहमहुल्लाह और वहाँ के सऊदी के कुछ बड़े और उलमा इसी शेख पर फतवा दिया है उन लोगों ने और देते हैं कि नहीं जाना चाहिए। जब महरम नहीं है तो सही है कि सफ़र इबादत के लिए वो जा रही है और हज के लिए जा रही है, तब भी क्योंकि उस पर इसमें कोई मुआखज़ा नहीं है, उस पर से हज फ़र्ज़ हो गया है, लेकिन अभी महरम नहीं है तो अदा करने के लिए एक शर्त अभी मुतहक़्क़िक़ नहीं है, तो अगर नहीं चली गई तो
تو اس پر کوئی حل نہیں ہے, مواخذہ نہیں, تو شیخ اس لیے نہیں جانا چاہیے. گرچہ لوگ زیادہ اس کے ساتھ عورت باقی یعنی کچھ اور عورت بھی ہو اپنے محرم کے ساتھ جو جانے والے ہو, تب بھی نہیں جانا چاہیے. شیخ بوڑھے عورتوں کے بارے میں استثناء ہیں. ان لوگوں کے بارے میں عام طور پر شیخ جو احکام حجاب وغیرہ ہیں اس میں بھی تخفیف اللہ تبارک و تعالی نے فرمایا ہے, لیکن جو جوان عورتیں ہیں شیخ ان لوگوں کے لیے تو میرے خیال میں شیخ خاص طور پر آج کل اس حالات میں شاید بہتر یہی ہے کہ نہ جائے, خاص طور پر جب گناہ اس میں نہیں ہے شیخ, مواخذہ نہیں ہے, اور خدا نہ خاصہ خطرہ یہ پیدا ہوتا ہے کہ گنہگار بنی گی اگر چلی گئی تو احتیاط اسی میں نہ جائے. نہیں احتیاط تو بولنا ٹھیک ہے, لیکن اس ذرا یہ اس پہلو سے دیکھیے کہ اس سے صرف 2 گھنٹے کی جو پرواز ہے اسی میں بس چاہیے. وہاں ان کے ایئرپورٹ پہ ان کے شوہر موجود ہوں گے جو ان کو ریسیو کر لیں گے. تو جب وہ یہاں سے انڈیا بھیج دیتے ہیں, یہاں سے بنگلہ دیش چلے جاتے ہیں, وہ وہاں والے ان کو ریسیو کر لیتے ہیں, یہاں سے روانہ کر دیتے ہیں. تو اس میں آپ کے صرف عمرے پہ آ کے وہ محرم والی شرط کیوں لگا دیتے ہیں, جبکہ نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کی وہ حدیث کو دیکھیں کہ ایک وقت آئے گا کہ ایک خاتون سونا اچھالتی ہوئی جائے گی. آپ نے اس میں تو کوئی ذکر نہیں کیا کہ سونا اکیلے جائیے کیسے ہوتا ہے, لیکن آپ نے اکیلے کے لفظ استعمال کیا اس حدیث میں, تو گنجائش موجود ہے. ہاں شیخ, جیسے آپ سے عرض کیا اختلاف ہے علماء کرام کے درمیان اس کے بارے میں, اور ہر ایک اپنا دلیل بھی ہے شیخ. جی جی. اور پھر جیسے آپ نے فرمایا شیخ, اگر حج اور عمرہ کے لیے ہم یہ اپنے سامعین سے بتا رہے اور عرض کر رہے تو دنیاوی کاموں کے لیے تو اور بھی بری بات ہے, بالکل نہیں کرنا چاہیے. صحیح فرمایا شیخ آپ نے, یہ بدبختی ہے شیخ. جزاکم اللہ خیراً. امجد رغال صاحب, دوسرا جو مسئلہ انہوں نے بیان فرمایا وہ یہ تھا کہ ایک روم ہے, اس میں ایک بیڈ نیچے ایک بیڈ اوپر, نیچے والے جو ہے وہ قرآن پاک کی تلاوت کرتے ہیں اور قرآن پاک وہیں اپنے بیڈ پہ رکھتے بھی ہیں. اوپر والے کہتے ہیں کہ میں قرآن کے اوپر ہو گیا تو مجھے قرآن کی بے ادبی کا احساس ہوتا ہے, تو اب مسئلے کو کیسے حل کریں؟ شیخ محترم, اللہ تبارک و تعالی نے ہمیں دین کے شعائر کی عزت کا حکم دیا ہے. ہمیں شیخ ہمارے اوپر فرض ہے, اور بے عزتی اور بے حرمتی شاعر دین اور احکام الدین شیخ ناجائز اور حرام ہے. لیکن دین نے اس کا کوئی ڈیفینیشن بیان نہیں کیا کیا بے عزتی بے حرمتی اور کیا عزت اور تعظیم. ابھی اس میں شیخ معیار جو ہے عرف ہے, لوگوں کا جو عرف ہوتا ہے, عرف میں جو بھی چیز خدا نخواستہ بے حرمتی سمجھی جاتی ہیں تو اس سے قرآن کریم کے متعلق اور دین کے باقی شاعر کے متعلق خودداری کرنا ہمارے اوپر فرض ہے. تو بات یہی شیخ, اگر اس کام میں خدا نخواستہ بے حرمتی لوگ اس کو بے حرمتی سمجھتے ہوں تو پھر نہیں کرنا چاہیے, حرام ہے. اور اگر نہیں تو جائز ہے. ہاں خدا نخواستہ اگر انسان نے کسی ایسے کام میں بھی نیت بے حرمتی کی رکھی جو بے حرمتی نہیں تو یہ تو دوسری بات ہوگی شیخ. ہاں لیکن تو اب ان کا مسئلہ کیسے حل کریں گے, کیا کریں گے؟ یہی شیخ, یہی کہ اگر عرف میں یہی بتایا تو شیخ سوال سے یہ لگ رہا ہے کہ ہے بھی حرمتی, اسی لیے تو یہ پریشان ہے, اسی لیے تو یہ خفا ہے, اور اسی لیے اس کو غصہ آ گیا, تو نہیں کرنا چاہیے اس کو شیخ. یعنی وہ تو نہیں کرنا چاہیے, لیکن مسئلہ یہ ہے کہ اوپر والے کے قصور, وہ اس کا حل کیا کرے؟ بیڈ چھوڑ نہیں سکتا. ہاں یہ ہو سکتا ہے کہ اگر وہ کسی اپنی کمپنی والے سے کہے کہ مجھے کسی دوسرے روم میں منتقل کر دیں, چاہے مجھے اوپر والا حصہ دے دے جہاں وہ نیچے والے جو ہے نا وہ تلاوت نہ کرتے ہوں, یا تلاوت کرتے ہوں مسجد میں جا کے کر لے, یا الگ بیٹھ کے جانماز اگر جانماز بچھا کے وہاں پڑھتے ہوں تو قرآن پاک بیڈ کے نیچے نہ رکھیں. تو کسی اور کمرے میں اگر منتقل ہونے کی گنجائش موجود ہے تو وہاں چلے جائیں, وہ زیادہ بہتر رہے گا انشاءاللہ. ویسے شیخ ایک اور عرض بھی کروں میں, جو آپ نے فرمایا بالکل ٹھیک ہے شیخ. شاید وہ جو اوپر مسلمان ہے اللہ تبارک و تعالیٰ اپنے کرم سے اس کا بھی مؤاخذہ نہ کرے شیخ, کیونکہ اس کی بس میں بھی کچھ نہیں ہے, وہ بھی مجبور ہے. اور نیچے جو مسلمان ہیں اس نے دل میں یہ احساس کیا تو اس کو بھی اجر عطا فرمائیں گے اللہ تبارک و تعالیٰ, کیونکہ قرآن کریم کی عزت کے لیے یہ کہا ہے نا شیخ, یا اس کے دل میں احساس اس لیے پیدا ہوا ہے. اور شیخ ایک بات اور بھی ہے نا شیخ, ابھی دیکھیے ہمارے پیغمبر صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم جب مدینہ منورہ
को मुहाजिर आ गए, तो अबू अयूब अंसारी के घर में जब इकामत पजीर हो गए तो आप अभी आजकल की ताबीर से 2 छत कहिए, ऊपर थे हमारे पैगंबर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम और हमारे अबू अयूब अंसारी और उसकी बीवी नीचे, दोनों नीचे थे। नहीं, नबी सल्लल्लाहु नीचे थे और अयूब अंसारी ऊपर वाले हिस्से में थे, और उन्होंने फिर एहतियात बरती थी कि पता नहीं अल्लाह के रसूल कमरे के किस हिस्से में होंगे, तो एक पूरे से एक जगह खड़े रहे बेचारे, और उनके बाद में उनसे आपसे फरमाया कि हुजूर हम तो हाँ शेख, उसमें एक घड़ी या कुछ ऐसी कोई चीज़ थी वो टूट गई शेख, पानी जी, उसमें पानी था, तो बहुत एहतियात के लिए उस लोगों ने अपना कुछ ये था पहनने के लिए उसको उसके जरिए पानी को सुखाया ताकि हमारे पैगंबर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के ऊपर ना गिरे। तो बाद में वही हुआ जैसे आपने फरमाया, पैगंबर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम पे नीचे आया। मेरा मतलब यह है शेख कि अभी वहाँ ये घर या और घर सहाबे किराम के थे, तो उनमें भी ये कुरान करीम और मसाहिफ वगैरह तो ज़रूर कुछ ना कुछ थे ना शेख। तो इस लिहाज से भी इंशाअल्लाह अल्लाह से उम्मीद है कि ऐसी ज़रूरत की जो हालत होती है शेख उसमें मुआखज़ा ना हो इंशाअल्लाह। एक और ख्याल आया है, एक तजवीज़ आई है, अगर उस पे अमल कर ले, जो उनके नीचे साहब रहते हैं जो कुरान पाक की तिलावत करते हैं, वो मुसहफ से तिलावत करने के बजाय अपने मोबाइल से तिलावत कर ले। मोबाइल में अगर तिलावत होगी उससे कर रहे होंगे और मोबाइल अपनी साइड पे रख भी देगी बंद करके ऊपर वाले के, फिर कोई भी हुर्मती वाले मसला नहीं होगा। बिल्कुल बिल्कुल, ये इंशाल्लाह ये एक हल अगर उस पर अमल कर ले तो उम्मीद है कि इस परेशानी से वो निकल जाएंगे। अल्ताफ़ हुसैन साहब का सवाल कि मस्जिद में 4-5 साल के बच्चे आ जाते हैं और जो अरबी हजरात हैं वो अपने साथ लेके आते हैं, अपने साथ खड़ा कर लेते हैं, वो छोटे बच्चे हैं, वो इधर उधर यानी हरकत करते हैं, या ये कि वो कंधे से नहीं, कंधा नहीं मिलाने, दरमियान में बच्चे आ गया कैसे कंधा मिलेगा, तो इस मसले को कैसे हल कर शेख मोहतरम मैं ये अर्ज़ करूँगा अपने अल्ताफ़ भाई से कि इसको तहम्मुल से काम लेना चाहिए और वजीब नसीहत पर भी अमल करना है बहिकमत और नरमी जहाँ तक मुमकिन हो, क्योंकि वो बता रहे थे कि मुमकिन नहीं है तो वही बात हो गई कि ला युकल्लिफुल्लाहु नफ्सन इल्ला वुसअहा। अगर नीयत रखते थे तो अल्लाह नीयत पर भी अजर देंगे, कि अगर मुमकिन होता मैं नसीहत करता ज़रूर इसको। और दूसरी बात यह है शेख कि तहम्मुल इसलिए भी करना चाहिए कि खुदा ना खास्ता आज ये बच्चे नहीं आ गए, नहीं लेकर आ गए इन लोगों को हम, या हमने इन लोगों को इजाज़त नहीं दी बगाया मस्जिद से, तो कल शेख फिर नहीं आएंगे ये लोग। खुदा ना खास्ता एक बार अगर दिलज़दा हो गए ना शेख, मैंने खुद सुना है एक साथी से वो यही शिकायत कर रहे थे कि उस मस्जिद में जब जाते थे तो फलां हमें डांटे थे, उस मस्जिद तो अभी घर में पढ़ते हैं, नमाज जाते ही नहीं है। तो इसलिए ज़रा तहम्मुल से काम लेना चाहिए। और फिर वालिदैन का शेख फ़र्ज़ बनता है कि जब आप बच्ची को लाते हैं, अल्लाह आपको अजर दे, सुन्नत है लाना इन लोगों का, तो नसीहत करके ज़रा लाइए, आदाब मस्जिद जो है सिखा कर लाइए। मौलाना के रस्म अल्ताफ़ साहब से हम ये अर्ज़ कर दें कि अगर आपके और दूसरे साहब के दरमियान में 1 या 2 बच्चे आके खड़े होकर वो नमाज़ पढ़ रहे हैं, तो सिर्फ उनका खड़ा होना, इस पे कोई इतराज़ नहीं करना चाहिए। आपको यहाँ कंधे नहीं मिलाने, आप कोई नहीं, अल्लाह ताला नहीं पूछेगा आपने कंधे क्यों नहीं मिलाए, कोई ज़रूरी नहीं यहाँ पर आके कंधे मिलाना, आप बच्चे के साथ खड़े हो सकते हैं, उसे भी नमाज का आदी बनने की कोशिश, आदी बनने के लिए उसकी मदद करें, आपको भी इस पर अजर मिल जाएगा। लेकिन चूँकि बच्चे आ गए, कंधे नहीं मिल सकते, इसलिए ये आपका जो सोच का अंदाज़ है ना, इसे तब्दील करना चाहिए, इस पर एतराज़ नहीं होना चाहिए। बल्कि शेख अगर कोशिश करेंगे ना और वो बच्चा देखेगा तो कल वो भी सीखेगा ना शेख। ये भी नमाज के मुतालिक एक हुक्म है, इसको भी बजा लाना है मुझे, वो भी सीखेगा, तालीम है, तरबियत है। और ये भी अपने इलाकों में भी, अपने मुल्कों में जो बच्चों को पीछे खड़ा कर देते हैं, वो फिर वहाँ शरारतें जो करते हैं, तो वो भी ज़रा देखें, उसको वो भी एक मसला होता है। नदीम भाई का सवाल कि नमाज के दौरान मस्जिद में बिल्ली आ जाती है, वो टांगों के दौरान घूमती फिरती रहती है और कभी कभी वहाँ बैठ जाती है, बस तशहुद में बैठना है तो बिल्ली बैठी हुई है, तो क्या करें? शेख अल्हम्दुलिल्लाह पाकी के लिहाज से तो पाक है शेख जी, इन्ना मिन अत्तवाफीन अलैकुम वत्तवाफात। और इसके अलावा शेख वही कि फत्तकुल्लाह मस्तताअतुम, जो आप कर सकते हैं वो कर ले, और जैसे आपने फरमाया उससे उसको हरकत कलील से कोशिश कर ले कि दूर करने की कोशिश करके हटाइए जी। और नदीम भाई का दूसरा सवाल कि उधार दिए हैं पैसे, और अगर वापसी अगर रियालों में ले और ये शर्त लगा दें कि हमें रियाल में रकम चाहिए, ये सही होगा या नहीं?
शेख मुहतरम, ये जो है बहुत ज़्यादा ये चीज़ पेश आती है, ख़ास तौर पर जैसे आपने फरमाया हमारे साथ जो हम यहाँ परदेश में जो काम करते हैं और रहते हैं, इसमें उलमा किराम शेख ज़्यादातर तो यही कहते हैं शेख कि जो आपने दिया है, जिस करेंसी से आपने दिया है उसको उसी करेंसी पे उतना ही लेना है जो आप दे चुके हैं, गरचे उसका कीमत गिर भी गया हो लेकिन उस पर तामुल हो तो नाचल नहीं हो गया हो तो उतना ही लेना है उसी करेंसी पर। लेकिन शेख एक और चीज़ भी है, एक तो ये है कि जिसने उधार लिया उधार लौटाने के टाइम बेहतर लौटाना चाहिए, सुन्नत है। तो ख़ास तौर पर अभी ऐसी एक हालत भी पेश आई है कि जिस करेंसी से उसने पैसा लिया उस करेंसी का वैल्यू जो है वो कम हो गया है एकदम, तो उसको सोचना चाहिए शेख, सुन्नत पर अमल करने की नीयत से उधार को बेहतर और ज़्यादा अदा करना चाहिए उसको। और अगर कुछ कमी और बेशी आ गई शेख तो कर्ज देने वाले को भी एहतियातन सब्र करके अजर, क्योंकि उधार देने में तो अजर है ना शेख, उस अजर को देखकर अजर तो है लेकिन जिस हिसाब से करेंसी की वैल्यू कम होती है उतना अजर नहीं चाहिए। वो तो एक अच्छी खासी मुसीबत हो जाती है, आधी रकम रह जाती है, आज पैसे दिए 10 साल के बाद वो आधी रकम हो गई, तो अब ये तो कोई बात नहीं कि आप नेकी कमाने के लिए आप अपना खसारा किए जा रहे हैं। बिल्कुल शेख, जैसे आप फरमा रहे हैं शेख, इसलिए तो कुछ उलमा ने यही फतवा दिया है शेख जो आप फरमा रहे हैं। जी जल्दी से 1 मिनट में ये इसका जवाब दे दें कि गाड़ी है जो कि काम में इस्तेमाल होती है उस पर ज़कात है या नहीं, और गाड़ी जो अपने इस्तेमाल के लिए आने जाने के लिए इस्तेमाल करते हैं वो दोनों में। बिल्कुल शेख, जैसे आपने फरमाया हमारे भाई से, जो इस्तेमाल की गाड़ी है उस पर तो बिल्कुल नहीं है, और जो गाड़ी काम करने के लिए है वो भी तिजारत के लिए तो नहीं है। तिजारत इसको कहते हैं शेख कि आज खरीद कर कल बेचना है फ़ायदे पर, और फिर दूसरी चीज़ खरीद कर फिर बेचना है, तो उसमें ज़कात है शेख। साल पूरी हो गई तो जब जिस दिन आप हिसाब लगाएंगे ज़कात के, उसी दिन की कीमत के हिसाब से सारी जो आपके पास जो सामान तिजारत है उसको नहीं। अब गाड़ी का इस्तेमाल मतलब जल्दी से इस तरह ले ले कि जिस तरह किसी कारखाने पर ज़कात नहीं दी जाती, कारखाने से होने वाली आमदनी पर ज़कात। हाँ बिल्कुल, ये गाड़ी जो इस्तेमाल कर रहे हैं इसके जरिए जो आमदनी होगी उस पर ज़कात अदा होगी, गाड़ी पर नहीं। बिल्कुल, अगर निसाब को ये पैसे निसाब के मिक़दार में थे शेख या उससे ज़्यादा और साल पूरी हो गई थी और वक्त ख़त्म हो गया है, और आज हम चाहते थे कि नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की सुन्नत के मुताबिक जिक्र करते कि किस तरह आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने जंग में बच्चों को औरतों को कत्ल करने से जितनी शिद्दत से मना किया, और उसमें हम अपने भाइयों को याद करें जो गज़ा में जितनी बड़ी तादाद में ख़वातीन और बच्चों को ये यहूदी कत्ल कर रहे हैं, और उस पर सज़ा मिलेगी इंशाअल्लाह ताला कातिलों को भी और कातिलों की मदद करने वालों को भी, उनके सहारा बनने वालों को भी, उनकी हिमायत करने वालों को भी, और उन मज़लूमों के ऊपर एतराज़ करने वालों को भी सज़ा मिलेगी। अल्लाह ताला हिदायत दे दे, वरना फिर जहन्नम में जाए। प्रोग्राम नूर इस्लाम के वक्त ख़त्म हो गया, अगली मुलाकात के लिए इजाज़त। अस्सलामु अलैकुम व रहमतुल्लाहि व बरकातुहू। सुब्हानक अल्लाहुम्मा व बिहम्दिक, नशहदु अल्ला इलाहा इल्ला अंत।